अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सदस मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल वीलॉग। 5 सितंबर 2024 डीजी आईएसपीआर अहमद शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हमें बिल्कुल इंतज़ार था क्योंकि हालिया जो बलूचिस्तान में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ तो हम फ़ौज के तर्जुमान की जानिब से सुनना चाह रहे थे कि इसमें क्या कार्रवाइयाँ हुई हैं और इसके ऊपर क्या पेशरफ्त हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ौज ने हमें मायूस नहीं किया और उन्होंने बताया कि 90 जो खारजी हैं वो तकरीबन एक माह के दौरान जो है वो जहन्नुम हासिल कर दिए गए हैं। 130 जो ऑपरेशंस हैं वो डेली बेसिस पर हो रहे हैं। ये एक बड़ी खबर है कि फ़ौज मसरूफ़ है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई में और हम जो उनसे तवक्का रखते हैं, जो हमेशा से तवक्का रखते आ रहे हैं, हमारे जवान हमारे लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं। हमारे जवान हमारे लिए मैदान जंग के अंदर आज भी मौजूद हैं, आज भी ऑपरेशंस हो रहे हैं डेली। 130 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, सर ये छोटी चीज़ नहीं है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फ़ौज एक महफूज पाकिस्तान बनाने में अपना किस तरह से किरदार अदा कर रही है। यही बात आज डीजी आईएसपीआर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की। हम जो चीज़ें सुनना चाह रहे थे, हम जो तवक्का रख रहे थे, पूरा उतर रहे हैं। और उन्होंने भी यही बात की कि कौम का जो एतमाद है वही फ़ौज का सरमाया है। अगर फ़ौज जो है वो, अब जाहिर सी बात है, हमारे साथ ही है, हमारे लिए काम कर रही है, हमारे लिए कुर्बानियाँ कर रही है, तो फिर हमारी जो कौम है, पाकिस्तान की जो अवाम है, उनका भी ये फ़र्ज़ बनता है कि उनकी शाना बशाना खड़े हों और अल्हम्दुलिल्लाह खड़े हैं। बाकी सारी चीज़ें, अफ़गानिस्तान के कुछ मैटर्स थे उसके ऊपर उन्होंने चीज़ें हाईलाइट की, बलूचिस्तान के कुछ मैटर्स हाईलाइट किए, फैज़ हमीद के हवाले से कुछ सवाल हुए उनसे, उसके ऊपर उन्होंने यही कहा कि जो ख़ुद एहतसाबी है फ़ौज के अंदर, उसका बड़ा तेज़ निज़ाम है और ठोस सबूत की बुनियाद के ऊपर ही फ़ौज के अंदर कार्रवाई होती है। उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ हमीद जो मामला है, जो केस है, इसके अंदर अगर मज़ीद लोग भी अगर शामिल हुए तो चाहे वो कोई अफसर हो, चाहे वो कोई जवान हो, कोई भी हो, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। जिसने भी आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की उसको नहीं छोड़ा जाएगा। एक सवाल किया उनसे कि जनरल बाजवा ने, जिन्होंने DGISI लगाया जनरल फैज़ को, या आप कह सकते हैं कि आर्मी चीफ ने जो DGI से लगाया, तो जनरल बाजवा के बारे में सवाल किया गया कि उनके लिए क्या होगा, मतलब उनके साथ क्या किया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि इन दोनों के जो बॉस थे उनका आपने नाम नहीं लिया। तो आप समझ सकते हैं कि ये मामला कहाँ तक जा सकता है। ये मेरा अपना तज़िया है और मैं बड़े अरसे से ये बात भी कर रहा हूँ कि किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। जिन जिन लोगों ने इस तरह के जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फितना अंगेज़ी की है या इंतशार पसंदी अपनाई है, पाकिस्तान में आग लगाने की कोशिश की है, पाकिस्तान को आप कह सकते हैं कि डीरेल करने की कोशिश की है, मेरे ख़्याल से किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। और ख़ास तौर पर ये चीज़ें हमें नज़र आनी शुरू भी हो गई हैं। ये सारी जो अमल है इसका आपके सबके सामने है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि फ़ौज जो है वो अपने मामलात जो हैं वो बड़े बेहतर अंदाज में देख रही है उनको। उन्होंने नो गो एरिया के बारे में बात की। अब इसमें हामिद मीर ने अपनी लुच तली है। मैं हामिद मीर साहब को भी बताता चलूँ कि आपका लुच तलने का कोई फ़ायदा नहीं है। नो गो एरिया से मुताल्लिक ये है कि किसी भी एरिया में पाकिस्तान के जो जैसे दहशतगर्द हैं उनकी अमलदारी नहीं है। फ़ौज हंड करके उनको जो है हलाक कर रही है। DGISPR ने एक जगह बात की कि मासूम लोगों से लड़ते हो, मासूम लोगों पर अटैक करते हो। पुल, बलूचिस्तान में एक रेलवे का पुल था, उसको उड़ाने का क्या मकसद था? आप बलूचिस्तान की तरक्की को रोकना चाहते हो ना। ये जितनी भी दहशतगर्द हैं ये मजदूरों पे अटैक करते हैं, चाइनीज़ इंजीनियर्स के ऊपर अटैक करते हैं। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यही है कि बलूचिस्तान की जो तरक्की है उसको रोकना। अगर महरूमी की बात होती तो मेरे ख्याल से आप एहतजाज करते ना, आप इस्लामाबाद में आके एहतजाज करते, आप CM हाउस के सामने एहतजाज करते। 17 CM जो हैं बलूचिस्तान के रहे हैं और 17 के 17 बलोच रहे हैं। तो मेरे ख्याल से जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है, पुलिस है, आपकी जितने भी इन सरकारी इदारे हैं, सब जगहों पर बलूचिस्तान के ही लोग तैनात हैं। उन्होंने कहा कि 73,000 जो बलोच तलबा हैं वो स्कॉलरशिप में पाकिस्तान में मुल्क से बाहर तालीम हासिल कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा टेक्निकल स्कूल बलूचिस्तान में है। 13 कैडेट कॉलेज जो हैं वो बलूचिस्तान में है। पाकिस्तान की तरक्की का झूमर जिसको हम कहते हैं CPEC, वो बलूचिस्तान में है। उन्होंने साथ में बताया कि गवादर एयरपोर्ट जो है वो अब इस वक्त एक्टिव हो चुका है। देन कच्ची कनाल आप देखिए कितना बड़ा एक प्रोजेक्ट है जो बलूचिस्तान को दिया गया है। ये बहुत सारे ऐसे एजाज़ात हैं या बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो बलूचिस्तान में मौजूद है। यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, हॉस्टल्स मौजूद हैं वहाँ पर। तो मेरे ख्याल से ये महरूमी की बात चले, ठीक है, महरूमी होगी। महरूमी तो हमें सिंध में भी नज़र आती है, महरूमी तो हमें पंजाब के भी कुछ इलाकों में नज़र आती है। DGISPR ने कहा कि हम कोई तरक्की याफ्ता कौम नहीं है, तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं है।
ख्वाहिश ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ترقی یافتہ ملک بنے. لیکن محرومی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ دہشت گردی کا راستہ اختیار کریں. تو یہاں پر ڈیفینیٹلی بیرونی انوالومنٹ ہے. جو لوگ ہیں جو پاکستان کو ترقی یافتہ نہیں دیکھنا چاہتے, جو لوگ بلوچستان کو ترقی یافتہ دیکھنا نہیں چاہتے, وہ اس طرح کی کارروائیاں کرتے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ اگر آپ لوگوں میں ہمت ہے تو ہم سے آ کے لڑیں. معصوم لوگوں پہ حملے کیوں کرتے ہو؟ مزدوروں پہ حملے کیوں کرتے ہو؟ انجینئرز کے اوپر حملے کیوں کرتے ہو؟ بلوچستان کے جو انفراسٹرکچر ہے اس کو تباہ کیوں کرتے ہو؟ فوج تو ان کو بلوں میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے قتل کر رہی ہے, ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہلاک کر رہی ہے, ان کو جہنم واصل کر رہی ہے. یہ تو کسی جگہ پر بھی اپنی عملداری نہیں دکھا سکتے, نہ تو کسی جگہ پر قبضہ کر سکتے ہیں. یہ تو چھپے ہوئے ہیں, ان کو تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے مارا جا رہا ہے. تو یہ مطلب تھا کہ نو گو ایریا کوئی موجود نہیں ہے. تو حامد میر صاحب نے شاید وہ مطلب غلط لے لیا. اینی ہاؤ بہت سارے امپورٹنٹ چیزیں تھیں. فیض حمید کے حوالے سے جو بات کی گئی, انہوں نے کہا کہ فیض حمید میں ظاہر سی بات ہے خود احتسابی کا عمل جو ہے فوج کے اندر موجود ہے, اور ڈیفینیٹلی کوئی رعایت نہیں جو ہے وہ رکھی جائے گی. جو بھی آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کرے گا اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ایک سوال کے اندر انہوں نے جنرل باجوہ کے حوالے سے بات کی گئی کہ جنرل باجوہ کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی. انہوں نے جنرل باجوہ کا نام لیا تو انہوں نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس آئی اور جو آرمی چیف کا جو باس تھا اس کا آپ نے نام نہیں لیا. تو ظاہر سی بات ہے عدالت جو آرمی کورٹ ہے اس کے اندر کیسز چلیں گے یا نہیں چلیں گے, اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ابھی اس طرح کی کوئی چیز سامنے موجود نہیں ہے. قبل از وقت اس کے اوپر کوئی بیان دینا نامناسب ہوگا. معیشت کے حوالے سے سوال کیا گیا, انہوں نے کہا جب فوج معیشت پہ بات کرے گی تو آپ سب کہیں گے کہ دیکھیں فوج معیشت پہ بات کری ہے. انہوں نے کہا ہاں آرمی کی حد تک ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ ہمارے جو جوان ہیں, ہمارے جو افسران ہیں, وہ زیادہ تر نچلے طبقے سے آتے ہیں, متوسط طبقے سے آتے ہیں, تو وہ افیکٹ ہوئے ہیں. جیسے ہم سب افیکٹ ہوئے ہیں مہنگائی سے, سب افیکٹ ہوئے ہیں, اس طرح ہمارے افسران, ہمارے جو جوان ہیں وہ بھی افیکٹ ہوئے ہیں معیشت سے. تو ظاہر سی بات ہے ایک مضبوط محفوظ پاکستان بننا سب کی خواہش ہے, آرمی کی بھی خواہش ہے, ہم سب کی خواہش ہے. بہت ساری چیزیں ہیں اس کے اندر انہوں نے ڈسکس کی, بہت ساری چیزیں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے جسٹس سسٹم کو مضبوط, کرمنل جسٹس سسٹم اس کو مضبوط رہنا پڑے گا. سزائیں جتنی جلدی ہوں گی, جتنی تیز ہوں گی, اتنا زیادہ جو دہشت گردی کی کارروائیوں میں کمی بھی آئے گی, دہشت گردوں کو منطقی انجام تک پہنچانے میں مدد بھی ملے گی. یہ ساری چیزیں تھیں اس کے اندر جو مین. اور ایک بڑی اہم خبر سے انہوں نے ہمیں آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ ایک مطلوب, انتہائی مطلوب دہشت گرد تھا ابو ذر عرف صدام, وہ ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کے اندر ہلاک ہوا. جہنم کی جو ہے اس کو ٹکٹ کٹا کے جو ہے وہ بھیجا گیا ہے. پرائرٹی جو ہے وہ بلوچستان ہے. ان کی پریس کانفرنس سے یہی لگ رہا تھا کہ بلوچستان میں اب امن بھی لایا جائے گا اور بلوچستان کی ترقی میں بھی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کیا جائے گا. ایس آئی ایف سی کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ ایس آئی ایف سی میں جس طرح پاک فوج جو ہے وہ معاون ہے اس وقت حکومت کی, بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں, بہت سارے ایسے ویلفیئر پروجیکٹس ہیں. انہوں نے کہا کہ جہاں حکومت کو ضرورت ہے وہاں فوج موجود ہے اور فوج اپنا کردار بخوبی جو ہے وہ انجام دے رہی ہے. جہاں تک آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کی جو بات ہے, یہاں پر تو بہت کلیئر کٹ چیزیں ہمیں سامنے سننے کو ملی کہ جو آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کرے گا اس کے لیے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں دی جائے گی, بلکہ سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی. تو ظاہر سی بات ہے ٹھوس شواہد کے اوپر جو ہے وہ کارروائی اس وقت ہو رہی ہے ایک ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف. تو میرے خیال سے بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کے ذہنوں سے بھی جو ہیں وہ کلیئر ہو گئی ہوں گی. قوم ہمارا سرمایہ ہے, ہم قوم کا اعتماد جیتنے کے لیے, جو قوم کا جو اعتماد ہے وہی فوج کا سرمایہ ہے. تو میرے خیال سے یہ ایک بڑا پیغام ہے پاکستانیوں کے لیے. انہوں نے کہا کہ آخری خارجی کے مارے جانے تک جو ہے وہ یہ جنگ جاری رہے گی, اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ آخری خارجی تک کا پیچھا کریں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم کیا پوری قوم جو یہ چاہتی ہے کہ اس ملک سے دہشت گردوں کا صفایا ہو. افغانستان کی بات کی, انہوں نے کہا کہ 2021 اگست کے بعد جو ہے وہ افغانستان سے بھی جو سہولت کاری ہے اس میں اضافہ ہوا ہے. ڈیفینیٹلی انہوں نے کہا افغان جو عبوری حکومت ہے اس سے ہم رابطے میں ہیں, ان کے ساتھ ہمارے تعلقات بھی ہیں, ہم ان سے چیزیں ڈسکس بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا اسلامی ملک ہے افغانستان, اور جس طریقے سے جو انڈین انوالومنٹ ہے وہ پاکستان کے جو سرحدی علاقے ہیں وہاں پہ انوالومنٹ بڑھ گئی ہے. خود کش حملہ آور جو ہیں ان کی تعداد میں جو اضافہ جس طرح سے کیا جا رہا ہے, وہاں پر جس طرح کو سہولت کاری دی جا رہی ہے, ان کو ویپنس پرووائڈ کیے جا رہے ہیں, ان کو اکوپڈ کیا جا رہا ہے. تو ان چیزوں کے اوپر ہماری گہری نظر ہے. تو مشکل ٹیرین والا جو ہے نا سرحدی علاقہ ہے. دیکھیں میں پہلے بھی اپنے بلاگ کے اندر بات کی تھی کہ 3.5 لاکھ اسکوائر کلومیٹر کی صرف بلوچستان کا جو ایریا ہے, تو اتنے بڑے ایریا کے اندر اور پھر بہت زیادہ غیر ہموار جو ہے وہ ٹرین ہے. تو ایسی چیزوں کو ڈیل کرنا, ایسی چیزوں کو ہینڈل کرنا یہ آسان کام نہیں ہے. تو ہمیں اپنی فوج کے اوپر اعتماد ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اعتماد بھی اس لیے ہے کہ ہم نے دہشت گردی کی سب سے بڑی جنگ جیتی ہے,
اور ہم نے جیت کر دکھائی ہے. ہم نے KPK میں امن کر کے دکھایا ہے, ہم نے افغانستان کے جو سرحدی علاقے ہیں ہم نے وہاں پر امن کر کے دکھایا ہے, ہم نے کراچی میں امن کر کے دکھایا ہے. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو کہتے ہیں نا ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. تو یہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہوئی ہیں, تو اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمیں اپنی فوج کے اوپر اعتماد ہے. میں تو آپ کا ہوسٹ اسد ایس مرزا, اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, اور اس ویڈیو کو لائک دبا کے کمنٹ کرنا مت بھولیں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی. دیکھتے رہیے 360 ڈیجیٹل. اللہ حافظ.